میرے نبی نے فرمایا چند باتیں میری مان لو، دنیا بھی تمہاری ہے آخرت بھی تمہاری. پہلی بات صدق و حدیث، ہمیشہ سچ بولنا، جھوٹ نہ بولنا. دوسری بات حفظ و امانت، کسی کو دھوکہ نہ دینا، دو نمبری نہ کرنا. تیسری چیز حسن و خلیقت، اپنے اخلاق اچھے کر. اگر آپ اپنی زبان پہ قابو پا لیتے ہیں تو بہت اعلیٰ اخلاق. چوتھی بات فرمائی عفت فی تومت، رزق حلال کا معنی حرام نہ کرنا. حرام زیادہ ہوگا حلال تھوڑا ہوگا، امتحان ہے.